अपना भी इजहार मोहब्बत कीजिए, पढ़िए आप خواب میں مصطفیٰ جان رحمت کا جلوہ نصیب ہوا ہے، وہ حضور کا وہی جلوہ آنکھوں کے سامنے لا کے پھر ہاتھوں کو ہوا میں لہرا کے پڑے آپ سا بلند کر کے لہرا کے مزہ
لے کے پڑھیے اور تصور جما کے کہیے نا کہ ہم بارگاہ مصطفیٰ میں کہہ رہے ہیں اور یوں سمجھیے ہم دیکھ کے کہہ رہے ہیں. آپ سادو جب روکے مصطفیٰ کو دیکھا تو بولے تھے بچوں کو کافی انہوں نے کھیل لیا ہے تھوڑا پیچھے کر دیں.
نوجوان تھوڑے سے اگر آگے آ جائیں گے کیونکہ پڑھنا ہے تو پڑھنے والے کی یا تو یہ بھول پہ گرے یا تو یہ کھیل رہے ہیں. آپ اٹھ کے میرے پاس آ جائیے, واپس ہونا تھوڑا سا ادھر آ جائیے. اب گیم بند کر دے, بس حضور کا ذکر کرو. اب نوجوانوں کو تھوڑا سا آگے آنا چاہیے کیونکہ دور ہی ایسا آ چکا ہے کہ اگر نوجوان آگے نہیں آئیں گے تو دین کا علم کون اٹھائے گا. آپ کی محبتوں کا, آپ کی چاہتوں کا بہت شکریہ. میں انتہائی ادب احترام کے ساتھ بھائی محمد مقصود احمد چراہی صاحب آئیں کریم آقا کی بلند و بالا بارگاہ میں حاضری کا شرف حاصل کریں. نعرہ تکبیر, بولو بولو میرے ویر, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ تحقیق. اچھا میں نے نعرہ تکبیر لگوایا آواز نہیں آئی, نعرہ رسالت پہ آواز نہیں آئی, نعرہ تحقیق پہ آواز نہیں آئی. کون سا نعرہ لگاؤ آواز ہے؟ نعرہ حیدری. دونوں ہاتھ بلند کر کے بولنا, سلام پیش کرو, نعرہ حیدری. اب لوگ کہتے ہیں سنی مولا علی کیوں کہتے ہیں؟ اب سنیے گا, مولا کہتے کسے ہیں؟ مولا کہتے ہیں مددگار کو, مولا کہتے ہیں مشکل کشا کو, مولا کہتے ہیں حاجت روا کو, مولا کہتے ہیں جس سے جو مانگا جائے وہ عطا کرے, جس سے جو سوال کیا جائے وہ پورا کرے. ارے مولا کہتے ہیں بادشاہ کو, مولا کہتے ہیں سردار کو, مولا کہتے ہیں نگران کو, مولا کہتے ہیں ہم نشین کو, مولا کہتے ہیں دل نشین کو. ارے مولا کہتے ہیں ہم نشین کو, مولا کہتے ہیں دل نشین کو. اس سے بڑی دلیل میرے دامن میں ہے ہی نہیں. تیرے